فلم ماشاء اللہ سے خوبصورت فلم بنائی تھی جی کرکٹ انگلش کے، اس میں میرے میں کوئی سا فرق نہیں ہے. اسی طرح لاہور میں گیا تھا نا بندوں نے مجھے بنایا تھا، اسی طرح ماشاء اللہ بہت اچھی فلم بنائی اس نے سر. وہ فلم میں نے تکیلا، پھر ٹی وی والا مجھے کہنا یہ تیرا جوڑوا بھائی ہو نہیں ہے، میں نے بولا نہیں ہے جی یہ میرا جوڑوا بھائی. ماشاء اللہ لوگ گلا لا کے ملتے جی جب پیپا کے جی، پہلے کھانا کھاتے، کھانے کے بعد پھر سیلفیاں لے رہے بہت یہاں جی، دن میں میری 10 سیلفیاں جاتی ہے جی. میں سب سے پہلے لاہور کام کر رہا تھا بتی چوک میں جی، ٹھیک ہے تھا میری 26 سال عمر ہے جی، ٹھیک ہے تھا. ان شاء اللہ شادی نہیں کی تھی سر، شادی کا شوق ہے ماشاء اللہ، شادی کر دوں گا جی. ابھی میں فیمس ہو گیا، ابھی میری شادی جلدی ہو جائے گی جی.